قاری وحید ظفر قاسمی. خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے ایسی زبان خدا سبحان اللہ سبحان اللہ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے درِ رسول ایسا کبھی نہیں دیکھا درِ رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے درِ رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے مدینہ جا کے نکلنا نہ شہر سے باہر مدینہ جا کے نکلنا نہ شہر سے باہر مدینہ جا کے نکلنا نہ شہر سے باہر خدا نہ خواستہ یہ زندگی نہ کرے خدا نہ خواستا یہ زندگی وفا نہ کرے اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں تمام عمر رہائی کی وہ نہ کرے تمام عمر
रिहाई की वो दुआ ना करे। कहा खुदा ने शफात की बात महशर में, कहा खुदा ने शफात की बात महशर में, मेरा हबीब करे कोई दूसरा ना करे, मेरा हबीब करे कोई दूसरा ना करे, खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे।